خاک طیبہ مغو خورشید سے بہتر چمکے عرش اعظم کی طرح روضہ اطہر چمکے آپ کا نام مبارک ہے وہ نام نامی لکھ دے پتھر پہ تو پتھر کا مقدر چمکے پتھر کا مقدر چمکے اپنی الفت یہ کام کرتی ہے اپنی الفت یہ کام کرتی ہے ہر نظر احترام کرتی ہے کرتی ہے جو نبی پر سلام پڑھتے ہیں دنیا انہی کو سلام کرتی ہے دنیا بڑھ کے امداد میری مرضی رب کر دی گئے اس کی تحریر میں جھکتا کے قلم کاغذ پر میری تحریر محمد کا ادب کر دی گئے میری تحریر ادب کرتی آپ تمام حضرات کی فرمائش میں پڑھا ہوں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کتنے مزے سے سنتے ہیں کہ وجود چاہو احمد بھائی کہ وجود چاہو فرشتوں آدم میں رکھ دینا چراغ دل میرا تاکے حرم میں رکھ دینا قلم میں رکھ دینا تمام روشنی لا کر قلم میں رکھ دینا مگر زمزموں کوثروں تسنیم نہیں لکھ سکتا یا نبی آپ کی تازی میں اگر سمندر بھی نچوڑوں راحت تو آپ کے نام کی ایک میم نہیں لکھ سکتا سکتا ریڈی ون ٹو تھری فور
سید آلہ وقار دے پڑھنے کو نعت سید آلہ وقار دے فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا نہیں سنتا کہ نہیں مانگنے والا تیرا تیرے ٹکڑوں پہ پلے دیر کی ٹھوکر پہ رضا پھر کیا کائے کاغا چھوڑ کے صدقہ تیرا سوزنے گمشدہ ملتی گے تبسم سے تیرے شام کو صبح کا بناتا گے اجالا تیرا جو میرا دوست ہے اور لاگ لبے پا دے جو میرا دوست ہے اور لاگ لبے پا دے
کرے گا یہ کام محمد کے سوا کون کرے گا یہ کام محمد کے سوا کون کرے گا سنے جانے والی نعت سنا رہا ہوں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے صدقے میں سے قبول کیا اور یہ سنبھل کی بستی تو ایسی ہے ماشاءاللہ یہ دوبارہ آ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ گانا قوالی سنتے نہیں کھاتے ہیں آپ عاشق رسول ہیں بڑے اچھے سے سنتے ماشاءاللہ توجہ کا طالب ہوں رے کے پاکوں میں غریبوں کو کھلانے والے
نور مجسم کا جو سایہ گوتا پھر قدم اپنا تارکت زمانے والے کمال رکھا ہے خدا نے حسن نبی نے کمال رکھا ہے ازل سے تابا بدلا زوال رکھا ہے ازل سے تابا بدلا زوال رکھا ہے زمین پہ آ کے لباس بشر میں آتا نے تم سا کوئی امیر تم سا کوئی سخی ہے تم سا کوئی امیر تم ہی نے میرا ہمیشہ خیال رکھا ہے شان کے دو نام ہیں اللہ محمد شان کے دو نام ہیں اللہ محمد امت پہ کھلا گئے یہ محمد
شب میرا حضرت کی صورت تو گئے دیکھنے حضرت خسرو چتر سنسار تما کا چتر تے سب وہاں خسرو تمہیں ایک مرشد کامل نے پہنچایا وہاں خسرو خدا خود میر مجد بود اندر لام کا خسرو اللہ جان دا محمد کا مرتبہ اللہ جان دا